الجھے الجھے رستوں پر اور کہاں تک جاتے ہم, دوری اور مجبوری تھی کس کا ساتھ نبھاتے ہم. ادھورا یہ کہتا ہے کون ستارے اور یہاں کہانی ختم. اب لوگ واپس اپنے گھر جا سکتے ہیں. اور تم تم کہاں جاؤ گی علی؟ میں کہاں جاؤں گی؟ تم تو امریکہ جا رہی ہو اور میں ہوا میں اڑتے تمہارے جہاز کو بس دیکھتا رہ جاؤں گا. مکال میں مت بولو علی, میری بات سمجھنے کی کوشش کرو. تمہاری بات یا تمہارے بھائی جان کی؟ یہ کہانی جس کا دی اینڈ تم لکھ رہے ہو نا, یہ میری اور تمہاری ہے. تم نے کبھی بھروسہ ہی نہیں کیا مجھ پر, کبھی یقین ہی نہیں کیا کہ میں اپنے سارے بیک گراؤنڈ کے ساتھ تم سے کتنی شدید محبت کر سکتی ہوں. تم جو بظاہر اپنے ہی دنیا میں رہتے ہو. ہاں شاید, لیکن تمہارے بھائی جان, یہ زندگی میری ہے اور مجھے اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کا پورا حق ہے. ابو بھی تو میرے ساتھ ہیں. لیکن تمہارے بھائی جان ہم دونوں کو دور کرنا چاہتے ہیں. نہیں علی, ایسا بالکل نہیں ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ میں 6-8 مہینے کے لیے امریکہ چلی جاؤں کورس کرنے. شاید وہ میرا امتحان لینا چاہتے ہیں کہ میں واپس آ کے بھی یہی فیصلہ کرتی ہوں. انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ وہ میرا ساتھ دیں گے. تمہارے بھائی جان ایک بہت ذہین آدمی, اور اگر میں یہ کہوں کہ ہوشیار تو تم برا منا جاؤ. دیکھو محبت میں دوری کا امتحان بہت کٹن ہوتا ہے, تم نہیں سمجھو گی. تم تو سمجھتے ہو نا, ذہین ہو بس بھائی جان کی طرح ہوشیار نہیں ہو. اور اگر ان 6-8 مہینوں میں میں ہوشیار بن جاؤں تو؟ یعنی تم یہ کہہ رہے ہو کہ 6-8 مہینوں میں تم بدل جاؤ گے. اس کا مطلب تم نے محبت کی ہی نہیں مجھ سے. اپنی محبت کا امتحان تم نے دینا ہے, میں نے نہیں. دیکھو علی, اس کو رکھ لو, کہانی ایسے ختم نہیں ہوتی. اور یہ ہماری آخری ملاقات نہیں ہے. اچھا تم 2 منٹ بعد نکلنا, میں اپنی بائک تمہاری گاڑی کے سامنے نہیں چلا سکتا. سوری, میں بس تیزی سے آ رہی تھی, مجھے پتا نہیں چلا. تم ٹھیک ہو؟ ہاں ٹھیک ہوں. چوٹ تو نہیں آئی؟
زیادہ نقصان تو نہیں ہے؟ عظیم چلو چلو زیادہ نقصان نہیں. یہ رکھ لو میری یاد دلائے گا. یہ کیا تمہاری یاد دلائے؟ یہ تو محض ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے. اوکے بائے. اعظم. جی سر. مجھے ایک نوجوان کے بارے میں معلومات چاہیے. کون ہے, کیا کرتا ہے, ایون اس کی بائک کا نمبر. وہ شاید شاہد خان کی بہن کا دوست ہے یا اس کا جاننے والا ہے. سر کچھ ٹائم ملے گا؟ ہاں ہاں ٹیک یور ٹائم, کوئی ارجنسی نہیں ہے. ٹھیک ہے سر, آپ فکر ہی نہ کریں. ذرا نجم کو بھجوائیے. ایک پانی کا گلاس لا دو مجھے. اور یہ امی کہاں ہیں؟ بیٹا اما کہاں جائیں گے؟ اما تو یہی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ بتاؤ آج تم کہاں گئے ہوئے تھے؟ آج تو تمہاری یونیورسٹی بھی بند تھی. آج بس میں آوارہ گردی کر رہا تھا. کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ یہ بتاؤ تم موٹر سائیکل پر اتنی دور دور کیوں جاتے ہو؟ میں نے تمہیں کہا ہے کہ گاڑی لے کر جایا کرو مگر تم میری بات ہی نہیں سنتے. ارے وہ تو بھیا نے آپ کے لیے لی تھی نا. آپ بتائیے آپ کو کہیں جانا ہے؟ رشتے داروں کی کمی نہیں ہے اس شہر میں؟ ہاں ہاں رشتے داروں کی تو کمی لاہور میں بھی نہیں ہے. وہاں تمہارا بھائی بھی ہے, اس کے بچے بھی ہیں. میں جانتا ہوں امی آپ یہاں صرف میری رکھوالی کے لیے, لیکن تنہا رہتی ہیں, چلی کیوں نہیں جاتی بھیا کے پاس؟ ٹھیک ہے بیٹا میں چلی جاؤں گی مگر جب تم شادی کر لو گے. ہاں یہ بتاؤ آج تم بتول کو ملنے گئے تھے, کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ آپ سمجھ ہی سکتی ہیں کیا ہوگا. دیکھو بیٹا تم کتابیں بھی پڑھتے ہو, شعر و شاعری بھی کرتے ہو مگر دنیا میں سوچ سمجھ کر چلا کرو. کیا کروں امی, آپ ہی نے پالا ہے نا مجھے. ہاں بیٹا میں نے ہی پالا ہے. Thank you.
یہ آپ خود سے ہار رہے ہیں جیت رہے ہیں؟ بیٹا تمہیں پتا ہے یہ دنیا کا مشکل ترین کھیل ہے، بہت سوچنا پڑتا ہے۔ تو اگر کتاب نہ ہو تو؟ یہ تو تمہارے چاچا عسکری سے مقابلے کے لیے تیاری ہو رہی ہے۔ تم یہ بتاؤ کہ تمہاری گاڑی پہ یہ ٹینٹ کیسا ہے؟ وہ معمولی سی بات ہے، کچھ خاص نہیں۔ کوئی پریشانی؟ پریشانی ایکسیڈنٹ کی نہیں، کوئی اور۔ وہ میرا مسئلہ ہے۔ تمہارا مسئلہ میرا بھی مسئلہ ہے۔ تم نے کسی کا دل توڑا یا کسی اور نے تمہارا؟ چھوڑیے ابو، اچھا آپ بتائیں وہ دعوت کب ہو رہی ہے جس میں مجھے آنے کی اجازت نہیں؟ بیٹا مجھے سچ سچ بتاؤ، بات کیا ہے؟ بتاؤں؟ اچھا ٹھیک ہے میں بتا دوں گی، لیکن ایک شرط ہے کہ آپ مجھے نصیحت نہیں کریں گے۔ میں اور تمہیں نصیحت؟ نو وے۔ میں کہاں جاؤں گی؟ یہ کہانی جس کا دی اینڈ تم لکھنے کی کوشش کر رہے ہو وہ میری اور تمہاری ہے۔ پلکیں جھپک رہے ہیں خواب، حیرت سے تک رہے ہیں خواب، سچے ہیں وہ یا جھوٹے ہیں، خود سے بھی بے خبر ہے یہ خواب۔ کس کو خبر اب کیا ہونا ہے؟ ملنا ہے یا جدا ہونا ہے؟ بے محبت کی تعبیریں گجرے ہیں یا ہیں زنجیریں، کل کیا ہو بس اس کو پتا ہے جس نے بانٹی ہیں یہ تقدیریں۔ کس کو ہیلو سلمان، خیریت ہے؟ ایک بج رہے ہیں رات کے، کیا؟ اچھا اچھا تم پریشان مت ہو، میں آتا ہوں آتا ہوں۔ امی کیا بات ہے، خیریت تو ہے؟ وہ پروفیسر قادری کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی، میں ان کو ذرا پوچھنے جا رہا ہوں۔ اچھا بیٹا دیکھو گاڑی میں جانا اور سنبھل کے جانا، پہنچتے ہی مجھے فون کر دینا۔ جی جی آپ فکر نہ کریں، آپ ایسا کریں کہ کمرے کو اندر سے لاک کر لیں اور سو جائیں، میں آپ کو پہنچ کے فون کر دوں گا۔ ٹھیک ہے۔ ہیلو بتول، تم اس وقت؟ ہاں تم کدھر ہو، یہ شور کیسا آ رہا ہے؟ میں ذرا گاڑی میں تھا، وہ پروفیسر قادری کی طبیعت خراب ہو گئی تھی تو میں ان کو دیکھنے جا رہا ہوں۔ پروفیسر قادری؟ ہاں ہاں تم جانتے ہو نا، میرے گرو، میرے استاد، ان کی اکثر طبیعت خراب ہی رہتی ہے۔
اچھا ٹھیک ہے، یو ٹیک کیئر، ہاں، اور ان کی طبیعت کے بارے میں مجھے بتا دینا، میں جاگتی رہوں گی۔ اچھا، نہیں نہیں، تم سو جانا، پریشان مت ہو۔ تم میری بات نہیں مانتے تو میں تمہاری بات کیوں مانوں؟ ظاہر ہے ہم دونوں ایک دوسرے سے محبت جو کرتے ہیں۔ دی اینڈ کے بعد بھی؟ اچھا سنو، پروفیسر قادری کا گھر آنے والا ہے، میں چلتا ہوں، بعد میں فون کروں گا۔ اوکے بائے۔ ہیلو، سو گئی؟ نہیں، تمہاری فیورٹ کتاب پڑھ رہی تھی۔ بطول میری پیاری بہن، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ مجھے کتنی عزیز ہے، میں اس کے حکم چلاؤں گا۔ تو پھر تم کیوں اس کی زندگی کے اہم فیصلے خود کرنا چاہتے ہو؟ سب سے اہم سوال، شاہد کی بہن سے اس کے تعلقات کی نوعیت کیا ہے؟ شاہد، کتنا جانتے ہو اس لڑکی کے بارے میں تم؟ بہت کچھ۔ تمہیں سلمان نے بلا وجہ پریشان کر دیا، بس میں تو ذرا دیر کے لیے بے ہوش ہو گیا تھا، اور بھائی ویسے بھی اس عمر میں ہوش کہاں رہتا ہے۔ سر اب آپ کی اتنی عمر بھی نہیں، یورپ اور امریکہ میں آپ کی عمر کے لوگ اب دوسری شادی کر رہے ہوتے۔ ارے بھائی، ہم تو ہر طرح سے پسماندہ ہیں، اور دیکھو ترقی یافتہ ہونے کے کتنے فائدے ہوتے ہیں۔ چلیے آئیے، ہم ہسپتال چلتے ہیں، سارے آپ کے ٹیسٹ بھی ہو جائیں گے۔ نہیں نہیں، میں ٹھیک ہوں، اب تم آگے ہونا تو طبیعت بھی بہل گئی ہے، اور ویسے بھی یہ کوئی اچھا وقت تو نہیں ہے بلانے کا، تمہیں بلا وجہ زحمت دی۔ ارے نہیں نہیں، اس میں زحمت والی کون سی بات ہے، ارے میرا تو ویسے بھی بڑے دنوں سے آپ سے ملنے کو دل کر رہا تھا، یہ تو اچھا ہو گیا کہ سلمان نے مجھے فون کر دیا، میں نے آپ سے بہت سی باتیں کرنی تھی۔ ضرور، تم جاؤ، اور جو باتیں تمہیں بے چین کر رہی ہیں ان کا تعلق یونیورسٹی سے تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں، یونیورسٹی تو بالکل ٹھیک چل رہی ہے، اور مجھے پڑھانے میں بھی بہت مزہ آتا ہے۔ اچھا، تو پھر زندگی کا کوئی اہم فیصلہ؟ جی شاید۔ اچھا، پھر ایسا کرو کہ کسی دن شام کو آؤ، بیٹھ کے خوب باتیں کریں گے۔ جی سر۔ اچھا اب تم جاؤ، اور آپ بھی آرام کیجیے۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ سر۔ سو گئی؟ نہیں، تمہاری فیورٹ کتاب پڑھ رہی تھی۔ اچھا سو جاؤ۔ نہیں، مجھ سے بات کرو، تم نے مجھے ڈرا دیا۔ بطول، کبھی کبھی مجھے ڈر لگتا ہے، ہم، تم، یہ دنیا، بہت ڈر لگتا ہے کہ ہم دونوں کے درمیان کوئی آ نہ جائے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کس کو خبر اب کیا ہونا ہے، ملنا ہے یا جدا ہونا ہے، خبر اب کیا ہونا ہے۔
جدا ہونا ہے. انڈا تیار نہیں ہوا ابھی تک. جی ابھی لائے. یہ دیر کیوں لگا دی؟ اور بطول کے بارے میں تم نے ابھی کچھ کہا تھا، میں سمجھ نہیں پایا. میں نے سوچا ہے کہ وہ مینجمنٹ کا ایک کورس کر لے. میں نے اس کا داخلہ بھی کرا دیا ہے بوسٹن یونیورسٹی میں، ایک سال کا کورس ہے. کیا بطول نے کہا تھا تم سے کہ وہ یہ کورس کرنا چاہتی ہے؟ نہیں، لیکن میں چاہتا ہوں. او تم چاہتے ہو؟ میں دیکھ رہا ہوں تم بہت تیزی سے بڑے آدمی بنتے جا رہے ہو، جس سے اپنا حکم چلانے کی عادت پڑ جاتی ہے. بطول میری پیاری بہن ہے اور آپ جانتے ہیں کہ وہ مجھے کتنی عزیز ہے، میں اس کے حکم چلاؤں گا. تو پھر تم کیوں اس کی زندگی کے اہم فیصلے خود کرنا چاہتے ہو؟ میں بطول کو ایک کامیاب اور دبنگ بزنس وومن دیکھ رہا ہوں. وہ ایک بہت ہی ذہین اور سمجھدار لڑکی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اسے کچھ عرصے کے لیے شہر سے باہر رہنا چاہیے. کیوں؟ یہاں اس کی زندگی کو کوئی خطرہ ہے کیا؟ یہی سمجھ لیجیے. تم کہنا کیا چاہ رہے ہو؟ سر اس کا نام علی ہے، یونیورسٹی میں پڑھاتا ہے انگریزی ادب. اس کا بھائی بینک میں اعلیٰ افسر ہے اور لاہور میں اس کی پوسٹنگ ہے. پڑھا لکھا خاندان ہے اور ماں اس کے ساتھ یہاں رہتی. بائک چلاتا ہے تو غریب ہوا نا. سر اس کے پاس ایک چھوٹی سی کار بھی ہے، گلشن میں 200 گز کے مکان میں رہتا ہے، شاید کرائے کا گھر ہے، غریب تو نہیں ہے، چاہے تو بہت کچھ کر سکتا ہے. چاہے سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ اس قسم کے لوگ ہوتے ہیں نا، آئیڈیلسٹ قسم کے، دانشور شاعر قسم کے، جو اپنے اسٹوڈنٹس میں بہت مقبول ہوتے ہیں. سب سے اہم سوال، شاہد کی بہن سے اس کے تعلقات کی نوعیت کیا ہے؟ سر اس کے جاننے والے اور دوست یہی سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کا تعلق سنجیدہ نوعیت کا ہے. گڈ ورک، بس علی پہ نظر رکھو. میٹنگ ارینج کرا کوئی، لیکن اتفاق لگنا چاہیے. سر آپ الگ دنیا میں رہتے ہیں، وہ میرا مطلب ہے اس کی اور دنیا ہے. انوائٹ کرنا پڑے گا، اور یہ کام تم کرو گے. ٹھیک ہے سر، مجھے اجازت دیں. بطول کی دوستی ایک نوجوان سے ہے جو بالکل بھی اس کے قابل نہیں ہے، اور میں اس تعلق سے خوش نہیں ہوں. کیا بتاؤ اسے اس کی دولت کا لالچ ہو، اور بطول اسے پسند کرتی ہے. میرا خیال ہے کہ بے حد پسند کرتی ہے. ٹھیک ہے، پھر یہ بطول کا مسئلہ ہے. وہ یہ سوچے کہ وہ لڑکا اس کے قابل ہے یا نہیں ہے، یا وہ کوئی لالچی یا تو کہ بات شخص ہے. تو کیا ہمیں اس سے کوئی سروکار ہے کہ بطول کسے پسند کرے، کس سے شادی کرے؟ شاید میں نے تم دونوں کو جس طرح پالا ہے تم اچھی طرح جانتے ہو. تم اور بطول میرے لیے بالکل برابر ہو، اور مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم لڑکے ہو اور وہ لڑکی. اور یہ دنیا، یہ معاشرہ، اس معاشرے میں عورت کی حیثیت، کیا بطول کو تحفظ کی ضرورت نہیں ہے؟ بالکل ہے، اور تحفظ کا مطلب یہ ہے
کہ وہ جو چاہے اس کو حاصل کرنے میں ہم اس کا ساتھ دیں, اس کا سہارا بنیں. کمال کر رہے ہیں ابو آپ. ہماری اپنی, میری اور آپ کی کیا کوئی رائے نہیں ہوگی کہ وہ کیا کرے اور کیا چاہے؟ ہے, بالکل ہے. آخری فیصلہ کون کرے گا؟ آخری فیصلہ بطول ہی کرے گی. اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ وہ کچھ عرصے کے لیے شہر سے باہر چلی جائے. میں نوجوانوں کو اچھی طرح جانتا ہوں, how they fall in love and fall out of love. اور بطول یہ امتحان دینے کے لیے راضی ہے؟ کچھ کچھ. میں نے اس سے کہا کہ اگر تم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہو تو اتنی مختصر سیپریشن سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کمال ہے, مجھے سب کچھ معلوم ہی نہیں ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور ہم اس پہ مزید بات بھی کر سکتے ہیں, لیکن ابو میری ایک ضروری میٹنگ ہے. شاہد, کتنا جانتے ہو اس لڑکی کے بارے میں تم؟ بہت کچھ. وہ کیسے؟ میرے اپنے ذرائع ہیں ابو, میں نے باقاعدہ تفتیش بھی کی ہے. اور تم کہتے ہو کہ وہ لڑکا برا ہے؟ نہیں نہیں, میں نے یہ نہیں کہا. وہ تو پھر بات کریں گے. عرفان کا اسے فوراً بھیجے. سنو جی, مجھے ایک اور کپ کافی کھلا کے. جی اچھا. بیوی ابھی تک نہیں اٹھی ہے؟ آپ کہتے ہیں تو میں اٹھا دیتا ہوں. بیٹا گڈ مارننگ نہیں, گڈ آفٹرنون. اور میں تو ناشتہ کب کا کر چکا ہوں, یہ موما بھی پورا ہو چکا ہے. تم ابھی تک سوچی رہی؟ ہاں بس ایک کتاب پیچھے پڑ گئی رات کو. کوئی لو اسٹوری؟ کیا باتیں کر رہے ہیں, میں کوئی ٹین ایجرز کی طرح لو اسٹوریاں نہیں پڑھتی. اب بیٹا شیکسپیئر نے بھی تو لو اسٹوری لکھی, رومیو جولیٹ. اوف, آپ کو تو شیکسپیئر کی ہر چیز یاد ہے. بلکہ دنیا کی ہر سٹوری لو سٹوری ہوتی ہے ابو. ویری گڈ, بہت عقل مندی کی باتیں کرنے لگی. اچھا بتاؤ کہ کتابیں پڑھنے سے زندگی گزارنا آسان ہو جاتا ہے؟ وہ اور طرح کی کتابیں ہوتی ہیں جو زندہ رہنا, خوش رہنا اور زندگی میں کامیاب ہونا سکھاتی ہیں. اگر لٹریچر سے تو انسان صرف اپنے جذبات سمجھ سکتا ہے. بیٹا میں تمہارا انتظار اس لیے کر رہا تھا کہ میں پوچھوں کہ تمہارے جذبات کیا ہیں. کیا مطلب؟ بیٹا مطلب یہ کہ کچھ باتیں تم اپنے ابو سے, جسے تم اپنا سب سے اچھا دوست کہتی ہو, چھپا رہی ہو. مثلاً؟ مثلاً یہ کہ کیا تم امریکہ کوئی کورس کرنے کے لیے جا رہی ہو؟ اوہ, تو بھائی جان نے آپ سے اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کی. کی؟ لیکن بیٹا میں تم سے پوچھتا ہوں کہ کیا تم ابو, یہ بھائی کا پلان ہے, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا. پلان سمجھ میں نہیں آ رہا یا یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ تمہیں کراچی سے دور کیوں رکھنا چاہتا ہے؟ ابو دیکھو بیٹا, تم اچھی طرح جانتی ہو مجھے تم پہ پورا اعتماد ہے.
بتاؤ معاملہ کیا ہے؟ تو واقعی بھائی جان نے علی کے بارے میں آپ سے کوئی بات نہیں کی؟ کی سرسری کی، لیکن بیٹا یہ وہ بات تھی جو تم مجھ سے کرتی، کیا اب ہم ایک دوسرے کے رازدار بھی نہیں رہے؟ ابو میں آپ سے کچھ نہیں چھپانا چاہتی، مگر بتانا بھی بہت مشکل ہے. مشکل ہے، مشکل اس لیے کہ میں خود سے کچھ سوال کرنا چاہتی ہوں. بیٹا یہ زندگی کا وہ مرحلہ ہوتا ہے جہاں ہمیں کسی رازدار کی ضرورت پڑتی ہے. مجھے لگتا ہے کہ وہ جو تمہاری چار پانچ بیسٹ فرینڈس ہیں نا کافی نہیں ہے. میں وعدہ کرتا ہوں بیٹا، میں صرف رازدار ہی رہوں گا، سالم باپ کا تو رول ہی نہیں ہے میرا، نہ ہی میں سماج کی دیوار ہوں. تھینک یو ابو. ہیلو. ہیلو، آپ علی صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی آپ کون؟ میں شاہد ایسوسیٹ سے، شاہد صاحب کا پرسنل اسسٹنٹ افضل بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے. سر شاہد صاحب آپ سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. کس سلسلے میں؟ اس بات کا مجھے علم نہیں ہے. سر میرے آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہیلو. جی بالکل آ رہی ہے. میں شاہد صاحب سے آپ کی بات کروا دوں؟ شاہد صاحب کو کہیے کہ اگر وہ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں تو مجھے خود فون کیجیے. خدا حافظ. کیا کہتا ہے؟ سر وہ کہتا ہے کہ اگر شاہد صاحب نے مجھ سے بات کرنی ہے تو خود کال کریں. ویری انٹرسٹنگ، ویری انٹرسٹنگ. دیکھ یہ بھی نکال، چل چلے چل. ہیلو، میں شاہد بول رہا ہوں. جی میں علی بول رہا ہوں. اور ایموشنل ہونے کے لیے کیا ضروری ہے کہ انسان نوجوان ہو؟ میرا دل نہیں چاہتا بھائی جان بڑا آدمی بننے کو. وہ تو تم ہو، میری بہن ہو، اس خاندان کا چمکتا ہوا ستارہ. ہمیں آج مجھے پہلی دفعہ محسوس ہوا ہے کہ غصہ کرنا یہ اپنی بات کو زور دے کے کہنا بہت ضروری ہوتا ہے. کچھ چیزیں ہیں جو میں بالکل برداشت نہیں کر سکتا. کیا علی شاہد سے بات کرنے کے لیے راضی ہو جائے گا؟ یہ جاننے کے لیے دیکھیے ڈراما سیریل کون ستارے چھو سکتا ہے. کتنے